كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر ربي كائنات كرن بيان اگر اهل كتاب کے انہان اتھے پٹی ایمان پر مجھے ہے سوال کرن والے چشینہ معلوم یوسف دویم شخص گزریو ایم لوگ آخری نماز مکلون مصنون کلمات پڑھن ام پر یل دعا لوگن پاگن بڑھن ان اسم اعظم اسم اعظم کیا ان میں نے دین مسلمانو اللہ لا ٹھیک ہوئی لا ریب اسم شک نہیں اسم شک کی گنجائش نہیں قیام کرنو ایمان سان احتساب سان کرن خلوص سان غفر اللہو ما تقدم فرمو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مفاتح الجنت شہادت اللہ الہ ابو بکر رضی اللہ تعالی یعنی اللہ تعالیٰ سن طرف چو اک فرشت ناد دیوان یا باقی الخیر کہ ایک خرچ قائم کرن السلام علیکم ورحمت اللہ تعالیٰ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید قال اللہ تعالی وتبارک فی القرآن المجید والفرقان الحمید بعد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللهم اجعل القرآن العظیم ربیع قلوبنا ونور ابصارنا وشفاء صدورنا وجلاء احزاننا وزہاب غمومنا وغمومنا اللهم اشف مرضانا ومرض المسلمین واغفر لموتانا وموت المسلمین اللهم انا اسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واحسرنا ولا تؤسر علينا وارزنا وارز عنا اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا غياث المستغيثين اغثنا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين يا رب العالمين شروع صندر اللہ تعالیٰ سن تعریف یس رب العالمین سون مالک سون چار ساز مشکل کشا یری کرن وول یاوری کرن وول یم رب العالمین اس پرن والن تو بوزن والن توفیق بخش پنس گرس اندر دتن توفیق کی بوزن تو کی بوزن آون نماز ظہر پہ چھو تھی یت مسجد انوری اندر جمع
مداو مقصد گژھ آسن پرن والن تو بوزن والن اک اللہ تعالی سن رضا شامل حال ست عمل یس تہ کرو ات عمل گژھ آسن گوڈنیک شرط سہ گو اخلاص رب العالمین سن رضا عمل قابل قبول گژھنس عمل قابل قبول گژھن خاطر گوڈنیک شرط یہ عمل آسی کران صرف تو صرف اللہ تعالی سند رضا خاطر چاہے یہ قرآن آسی پران چاہے یہ تبلیغ آسی کران یہ تبلیغ آسی بوزان غرض یم اعمال صالحہ آسنس یمن اعمال صالحہ انجام دنس اندر گچھ آسن یہی نیت زی بچس کران یم عمل اللہ تعالی سند رضا خاطر تیل پزہ امس تھاون یہ امید زی ضرور تھائی میانین عملن قبولیت حضرت اللہ جل جلالہ و جل شانہ دیم شرط چھو عمل قبول گژھنس رب سی گچھ منگن ربا اسہ نش تھاون رز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالی سن رضا پت رضا مندی حاصل کریں یعنی عمل تتھے پاٹ انجام دین یت پاٹ یہ عمل آس انجام دچمس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گو یہ دیم شرط عمل قبول گژھنس اللہ تعالیٰ تھین سانی عمل قابل قبول ماہ رمضان کی مقدس ایام چلان عظمت والس تو بابرکت ریتس اندر سوری پن پان لبان علماء کرام نش آسو تہ بوزمت واریہ لٹہ ماہ رمضان کے حوالہ یہ سورت یت ریتس اندر جنت کے درواز یل تراؤن یہ سورت یت ریتس اندر جہنم کے درواز بند یوان کرن اللہ تعالی سن مغفرت رب سن رحمت خصوصی تمن کلمہ پرن والن مسلمانن یمن کلمہ پرن والن مسلمانن یت ماہ رمضان کس رتس تگ لول بارن یت ماہ رمضان کس رتس روزدار روزنس سوئی سوئی پرہیز تھاون پرہیز کرن غیبت کرن نش چگل کھین نش اپوز ون نش فائشات منکرات نش یہ عام دہن اندر تہ عام ریتن اندر تہ ام نش ممانیت مگر یمن ریت ریتس اندر خصوصی توجہ دیتمت حضرت رسول رحمتن صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم امام آل سنہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کران بیان دبان اسلافن ہن طریقہ کار ہسا اوس اسلاف دبت گو صحابن ہند اولاد تابعین تبا تابعین مفسرین مجتہدین اولیاء کاملین تم ہسا اوس ماہ رمضان کس ات ریتس اندر پنن پان پیش دیوان کرت بازرس بجائے مسجد اندر مسجد نبر نیرنس تہ جوازیت کاربار کرنس تہ جوازیت تجارت کرنس تہ جوازیت
کہان رتن الحمدللہ واریہ زینان واریہ کماوان مگر اسلافن ہن طریقہ کار چھ رودمت تم اس ماہ رمضان کس رتس اندر بازرس بجائے پن پان تھاوان مسجد اندر وچھن ول عرض کران اے سانو بزرگو اے سانو اسلافو تی کیاز چھو یت ماہ رمضان کس رتس اندر مسجد اندر پن پان پیش دیوان کریت تہند جواب اس آسان تمن اسلافن ہن سچ ماہ رمضان کس رتس اندر مسجد منز زیادہ امی موجود بیوان اس کران پنن روزن حفاظت پنن کان چھس بچاوان غیبت بوزن نش پنن زبان چھس بچاوان غیبت کرن نش پنن چشم چھس بچاوان حرام چیزس نش وشن نش حالانکہ سوس مبارک تو عظمت وول دور سوز برکت وول دور یت مبارک تو برکت وول زمانس بشارت دیت حضرت رسول رحمتان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مگر ہمیں باوجود تم سن اسلاف اس ونان اس چ پن پان زیادہ پان لبان مسجد اندر اور اسلاف یہ زونت روزان مسجد اندر اک مسجد اندر اگر چھوری تی بیمو چھوری بینس چھ سوا آج چھ میری کے ذریعے فون کے ذریعے بیو بیو ذریعو سوچ ون ایوان اے فلن جائی چھ اجتماع اگر بدل بوزگار آسن گیون وول آسن گیون چھ مجلس آسن اگر بیئی کے تتم ہاون آس سوری شپین بستی آش بیت وقت سوری گمک یہ شور شراب یہ بانگڑا وشن خطر تیار گم مگر یہ چھ رودمت گڑ پیٹ تر امتیاز یل باون قرآن مجید یل باون فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اچ گڑ پیٹ آمت لول کموی لوکو سوچ برن اور بیمو لوکو وی لول بر توحید اپنو سنت اپنو تم اس خجو بجائے آسان غریب طبقہ کے لوگ اور یمن غریب طبقہ کن لوکن دت بشارت بشیر پیغمبر حضرت رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آج اس وقت سکندر صاحب نے زبان بوزان ممکن چھن ساون وضاحت کرنس موقع یت حدیث سندر فرموک وانا اجزی بھی روز چھس خاص میان خاطر نماز پرن وول چھ نماز پران کرامن کاتبین شس قلم تلان ام سندس نام اعمال اسمز لکھو یوت سوا زکات دن وول چھ زکات دیوان وری گچھ کرامن کاتبین شس لکھان ام دیو یوت اجر سوا حج عمرہ کرن وول چھ حج عمرہ کران مخصوص ملائکن ہن ٹیم چھمس اجر و ثواب لکھان صدق خیرات مسجد بناون وول چھ مسجد بناون کرامن کاتبین چھمس سوری لکھان ربن یمس اجازت آس دیتمت امس لکھ سا یوت اجر و ثواب مگر فرمو رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمو الصوم لی حدیث قدسی اندر فرماون رب العالمین اشتام واتنو رسول کریم
صلى الله عليه وسلم الصوم لي وانا اجزي به روز شس ميان خاطر يلي بند چھو روز دار روزان ملائك مقربين چھو قلم پنن رکاوان ربا چون یہ بند رود روز دار اس رکو پنن قلم امس کیا لکھو اجر امس کیا لکھو سوا رب چھک فرماوان وانا اجزی بھی ترویون یل امس لکھ بو پانے اجر امس دم بو پانے سوا امس لکھ پانے یا علماء محدثین امی حدیث کس ترجمہ شرح سندر لکھان ام سند اجر چھس بہ پانے مگر روز در روزن والو پرن والن تو بوزن والن مبارک روز در روزن والن مبارک اتبیان والو اس رات زدو تردو بروڑ بہترین اخ مضمون لکھمت مضمونک ٹائٹل اس دیکھنا کہیں یہ رمضان ضائع نہ ہو جائے دیکھنا کہیں یہ رمضان ضائع نہ ہو جائے روز در روزن والو اتنا بیمار گسان ڈاکٹرس نش شوگر پیشنٹ تھائرائڈ پیشنٹ بی پی پیشنٹ امس آسن مختلف دادو اٹیک کورمت یہ آسن واریا بیمار اللہ تعالیٰ کرن تم بیمارن شفا بزرگ بیمارن سوزن شفا بچ بیمارن سوزن شفا پرن والن مز بوزن والن مز ممکن چھ مستورات تم آسن ربا تم سارنی سوز شفا ربا از بخشتک شفا ون بخشتک شفا ڈاکٹرس گو علاج کورنس ڈاکٹرس گو رسائی چھوئی نسخہ رسائی چھوئی دوا یمی یمی ٹائم کھیزی دوا کرزی استعمال پنی بیماری اندر مگر یور ان والی بیمار یمن یمن چیزن چھوئی پرہیز یم یم چیز کرزی ایوائیڈ یمن چیزن نزدیک پکزن اگر چتم حرام چھس نہ کی ات پوڑ ماہ رمضان اندر ونکینس ژوٹ آس بروٹ کن بت آس بروٹ کن حلال غذا بروٹ کن امہ نش رکن امہ نش پرہیز کرن بظاہر یہ غذا حلال مگر امہ نش رکن ونان صوم امنی شروع کر ڈاکٹر سنان یہ کھیز ہو کھیز یہ وائن اخ نزدیک پکزن بلا تشبیچ روز دارس پرہیز اے روز دار روزن والو یہ نہ روز داری تی تھاوک اپوز آس جاری یہ نہ روز دار تی آسک غیبت تی آس جاری یہ نہ روز دار تی روزک فاحشات منکرات آسن جاری یہ نہ روز دار تی آسک بد نگاہی آس بدستور من لم یدا قول الزور والعمل بی فلیس للہ حاجت فی ان یدا طعامہ وشرابہ کا ضرورت چھن تیل رب العالمین چور یہ سہارس وسن چور یہ شبیداری کریں کیاز بیس روایت سندر کور بیان صادق المصدوق پیغمبر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کتا روزدار یم روزدار چھ روزان مگر تہندس
حصس من پھاک یوت ربا تمہ دیز نجات کتہ روزدار کتہ شبیدار یہس حصس من بس ونندر آسا ونندر ورائی حاصلہ کھین اللہ تعالیٰ دین تم نش نجات گو ات روزدر روزنس دوران یم پرہیز یم چیز بیان کر حضرت رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وسلم سو مشہور حدیث مبارک تو علماء کرامو نش بوزمت قریب قریب پانچن حدیث چن کتابن اندر مختلف الفاظ اندر آمد تمن مختلف الفاظ اندر آمد یمے الفاظ فرمو رسول رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمو خیمیان امتیو تمس انسان سنس ناس بت گھنس خاک آلود برباد گھن سہ انسان تاون پیو تمس انسانس یم ماہ رمضان لوگ ماہ رمضانس لبنس ست ست توگس نا مغفرت چھانڈن رب العالمین سندس دربار اندر امس ماہ رمضان آو تو درو گناہ رود ست ربا اس تھزن تمن اندر ربا سان گنہن کرز مغفرت ربا سان گنہن کرز مغفرت ربا سان گنہن کرز مغفرت سان عیبن کرز ستر ربا سون قیام بظاہر ات مز تگن اس تیچ عبادت کرن تگن اس تیت قیام کر تگن اس تیت قرآن پر اس روزن ات مز ہت بز کمزوری مگر ربا تشک سوری زانان ربا تم کمزوری کر ربا سان گنہن کر مغفرت سان عیبن کر ستر ربا سون رمضان یہ تھز قابل قبول ماہ رمضان تون اس نش روزی مگر یمس نگ ات ماہ رمضان اندر رب العالمین روز کر یمس نت مغفرت تگ ٹھانڈ یہ سورتھا یت رت خاطر سلف صالحین آسان پیارا ماہ شابان اخ دہ گزرا باقین دہن گزرا محمد رسول اللہ شوال کن دہن زیقاد کن دہن محرم کن دہن ربیع الاول ربیع ثانی کن دہن گزرا روایات اندر سوئی موج ام المومنین کران بیان یمن ماہ شابان کن اکس اکس دہس گزرا اونج گنڈن پر محمد رسول اللہ انتظار آسان پیاران آسان کر یہ عظمت وول رت ماہ رمضان ماہ شابان سی اندر گسان ڈاکٹرس ول سا مے تھو کی ڈوزا مے یہ موقع اکس بیس ونس ہے مے چھنا دوا مے بن روزدار روزن کی ماہ شابان کی دوز گزراوان پیاران کر یہ عظمت وول رت یت ماہ رمضان تہ ونان یت ماہ غفران تہ ونو سورت یت رتس اندر سن اسلاف دپان یہ سورتھا یت رتس اندر گنان مغفرت چھانڈن بہترین ایا اور ات رتس اندر تھی اسو بوزان قرآن مجید زیادہ سے زیادہ تلاوت کر قرآن مجید زیادہ سے زیادہ تلاوت کر آسمان اول پہ گو نازل لوہ محفوظ اندر لوہ محفوظ پہ آو ترواہن ورین ہز نبوت زندگی اندر نازل گو برزا کے اقدس
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر ریت اوس ماہ رمضان شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ماہ رمضان چھر سریت یت ماہ رمضان کس ریتس اندر یہ قرآن مجید نازل کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تلاوت کلام پاک فریض انجام دیون گھر تعلق ماہ رمضان تو قرآن مجید الصیام والقرآن یشفعان للعبد ماہ رمضان بے قرآن تلاوت اگر اکھ سپار پڑے اگر زٕ سپار پڑے سوچ ترجمہ پڑھن سوچ شرح پڑھن اما قرآن مجید آیت پر آج سانین گرن اندر الحمدللہ کشرس مز ترجم اردوس مز پرمت لکھمت نوجوان ویل کوالیفائڈ تم انگریز ترجم تران یکدم انڈرسٹینڈ گسان یکدم سمجھان انسان یہ قرآن مجید آیت پر یہ کیا میرش تقاض کر تمن لوکن ہند گھن بوزن یم دپان اے قرآن مجید ہیکک نہ پڑھت کی قرآن مجید ترجمہ ہیکک نہ سمجھت کی یہ چان سمجھ نبر یہ چان علم نبر قرآن مجیدن ون ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر اس کور یہ قرآن مجید نازل سمجھن خاطر سہل تو آسان سہل تو آسان چھاکا یین ول نزدیک یین ام پت کرن تدبر تفکر ات کلام پاک پرن سند سخشن سمجھن خاطر سہل تو آسان یل عمل یہ سیام تو قرآن مجید تلاوت کریں یہ کر سفارش میدان محشرس اندر یت میدان محشرس اندر بڑ بڑ حضرات انبیاء کرام آسن علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام تم سوری آسن پنی پنی پریشانی اندر تس پریشانی آسف یس تمس اکس بیئی سند فکر نش کر بے نیاز مگر ات عالم سندر یل چت میں اللہ تعالی سند رضا خاطر اخ دعا اس درمت ریت اس درمت قران تلاوت اس کرمت صرف مقصد اس رب خوش تھاون خاطر میدان محشرس اندر تت ان گٹہ اندر تت تاپ کس تترس اندر یہ بنی چھ باعث نجات یہ عمل بنی چھ رب سندس دربارس اندر اگر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اس متعلق چھو تہ بوزمت یہ تم عرض کرو دبن کا ماجود گوبر چال سو یمس جنت کیو آٹھوئی دروازو آلو گسی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو حدیث سے ثابت یا حدیث سے اندر فرمو فی الجنت سمانیت ابواب میں نے امتیو جنت ساچو اور درواز اگ درواز گو باب الصلاۃ سو درواز یم درواز کن آلو یہ کرن یم نماز گزار آسن یم نماز گزار آسن آگو باب الصلاۃ باب الصلاۃ دپت گو اتن یم
وقت پانچ وقت الحمد للہ پران پرن ول مگر ہمو فرائضو ورائے آسن نوافل پران فرائضو ورائے آسن سنت انان سنت موقدہ غیر موقدہ تم آسن بجا انان زندگی اندر یمن یہ آلو کرن ولو سا انیو یم درواز کن تشریح بیاگو باب الجہاد سو درواز یس اسلام کی بقا خاطر درام پن زو کرن قربان مگر اتھ اندر آسس اللہ تعالی سن رضا شامل ہا باب الجہاد ورسا آج ورسا آن یم درواز کن تشریح تریم جنت تریم دا تریم تریم درواز گو باب الریان باب الریان گو سو درواز یم درواز کن آلوی کرن روز دارس یس فرض روز تھائن رمضان چ روز تھائن ام ورائیم نفلی روز چ پریت ریت ایامی بیس ترین دون روز دار روز ماہ محرمس روز دار روز ماہ شوالس روز دار روز اپوری ام آس زندگی اندر روز دار رود فرض ورائی نفل روز تھی امس یہ آلو کرن ولسا باب الریان کن گسا داخل باب الصدقہ سو درواز یم درواز کن یم درواز کن سو انسان گچ داخل یم دنیا سمز ورائی نفلی صدق خورات آس کرمو فرماون محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم باب الحج بیار درواز گو حج عمرہ یمس مقبول حج گو امس یپور آلو کرنا یمن آٹھن دروازن ہن تذکر یل کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ لوگ عرض کرنی کانچا سما جود گبرا یمس جنت کے آٹھوئی دروازو کن گچ آلو فرموس اے ابو بکر میں چو امید ورجو انتکون من ہو میں چو امید اگر آس یقین چھو اگر آس میان امت مز سو آس سی اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی یہ میں امت مز گسن تیتس کالس کہن داخل جنت تیتس کالس نا ابو بکر گس رضی اللہ تعالی فرموس میں چھو امید یہ آٹوی دروازوں کی نالو گچ گسن تیچو اگی درواز کی ندوک مگر میں چھو امید اگر کونس آلو گچ سو آسک سی اے صدیق اکبر مگر سوچ کرائی نصیحت سوچ کرائی وصیت سوچ پرائی واز اے ابو بکر یلا رب سندس دربار سندر یوان آس رب سندس دربار سندر یوان آسک نادم گس تازیبا شرمند گس تازیبا ین ونان آسک نچی ایت عملن ان دیر تحجد چم یوت حج چم ایت عمرہ چم یوت ربس چھے ندامت ربس چھے آجزی پسند ربس چھے زار بار پسند یلی ربس بروت کنی آسک ایوان ربس از زار بار کران اللہم انی ظلمت نفسی ظلم کثیرا صدیق اکبر اس ونک ہچنو یلی رب سندس دربار سندر آسک ایوان دبان از سربا میں چھوی کرمت ظلم پونی پانس پر گناہ کری کری
صدیق اکبرن کس ظلم اس کورمت گناہ کر فرموس چھے ندامت پسند عاجزی پسند یہ عاجزی تین کی ساری یت ماہ رمضان کی سریت سندر کریں دیو امی کے برکت رب العالمین سانین گناہن کری مغفر امی کے برکت رب العالمین جنت درواز درائیل امی کے برکت رب العالمین سانی خاطر امت مسلمہ خاطر جہنم درواز کری بند امی کے برکت رب العالمین سانین گناہن کری مغفر امی کے برکت رب العالمین سانین بیمارن سوز شفا ہسپتال مزیم بیمار گرن اندریم بیمار رب العالمین سوزدن ساری بیمارن شفا رب العالمین سکرات الموت کرز سہل تا آسان رب قبری دی عذاب نش نجات رب جہنم کی عذاب نش نجات رب محشر چ رسوئی نش نجات رب العالمین محشر چ رسوئی نش نجات رب بیشی مگان ماہ رمضان تھون اس نش روزی ماہ رمضان تھون اس نش روزی رب اتندر یس عمل کرو قران پڑھو تراوی پڑھو یم یم عمل کرو رب تم تھیز قابل قبول تم تھیز قابل قبول رب سون سمن کر قبول سون یتن بوزن کر قبول سون یتن پارن کر قبول واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ